یہ آپ کا کام نہیں. الا من تولى وكفر, سوائے اس کے کہ جس نے منہ موڑا اور کفر کیا. فیعذبہ اللہ العذاب الاکبر, پھر اس کو تو اللہ عذاب دے گا سب سے بڑا عذاب. کیوں سب سے بڑا عذاب؟ رسول کے آنے کے بعد جبکہ حق بالکل اڑیا ہو کر سامنے آ جائے, کوئی شک و شبہ باقی نہ رہے ان کی سیرت کے بارے میں, ان کی شخصیت کے بارے میں, کوئی داغ نہیں, کوئی دھبا نہیں, کوئی انگلی اٹھ نہیں سکتی. اور جس طریقے سے آیات ربانی انہوں نے پڑھ پڑھ کر سنا دی ہیں, اب بھی اگر کوئی نہیں ہے تو معلوم ہوا کوئی خیر نہیں ان کے اندر. اب یہ شدید ترین عذاب کے مستحق ہیں. انا الینا ایابہم, اے نبی ان سب کو ہماری طرف لوٹ کر آنا ہے. ثم انا علینا حسابہم, پھر ہمارے ذمہ ہم حساب لے لیں گے. آپ اپنا کام کیے جائیے, جو آپ کا فرض ہے آپ ادا کیجئے, باقی یہ ہم پر چھوڑیے. ذرنی وول مکذبین, سمجھے, مجھے چھوڑ دیجئے, میں ان سے نمٹ لوں گا. ذرنی وول مکذبین اولی النعمہ مہلہم قلیلہ. اور دیکھیے کس طرح یعنی سورہ تعریف جو ختم ہو رہی ہے کہ ایک ہی آیت میں مہلہم, آپ کو ان کو ذرا دیجئے مہلت دیجئے. ہم ہل ہوں دونوں سیگوں میں, باب تفعیل بھی اور پھر باب افعال بھی. ان الینا ایابہم ثم ان علینا حسابہم, اللہم حاسبنا حسابا یسیرا, اللہم حاسبنا حسابا یسیرا. آمین یا رب العالمین.